حضرات ہمارے سالی گزشتہ پچھلے جلسہ دستار بندی میں ہمارے بارہ بنکی ضلع کی بہت ہی مشہور معروف شخصیت ناظرین انصر ہوا کرتے تھے حضرت مولانا محمد اسرار صاحب وارثی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. اب آج کی ہماری اس اجلاس میں حضرت تشریف نہیں رکھتے کیونکہ حضرت چند ماہ قبل اس دار فانی سے دار حقیقی کی طرف منتقل ہو گئے. آج اس اسٹیج پر حضرت مولانا مرحوم اسرار وارثی صاحب کے صاحبزادے حضرت مولانا منہاج عالم صاحب ندوی تشریف فرما ہے. میں حضرت سے گزارش کر رہا ہوں کہ چند اشعار پیش کروائیں. حضرت حضرت والا کا حکم ہوا کہ والد محترم کے چند اشعار آپ پڑھ دیں. حضرت والد محترم کا تعلق حضرت والا سے بہت گہرا اور دہریلا تھا. وقت نہیں ہے کوئی تفصیلی گفتگو کرو یا حضرت کا حکم ہوا ہے تو نعت پاک کے چند اشعار آپ کے خدمت میں ملاحظہ فرمائے. مطلب ہے رحمت عالم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نور مجسم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نور صلی اللہ علیہ وسلم. اتنے مطلب نافش آدم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نافش آدم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فخر عالم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہاں سے شعر سماعت فرما لے کہ حشر میں بن کر شاف محشر آئیں گے اپنے ہاتھ میں لے کر. حشر میں بن کر شاف محشر آئیں گے اپنے ہاتھ میں لے کر. نور کا پرچم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نور کا پرچم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ بھی شیخ الحدیث فرما لے کہ امت عاصی کی بخشائش اور دعائیں تنہائی میں. امت عاصی کی بخشائش اور دعائیں تنہائی میں. مانگے ہیں بھائی ہم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مانگے ہیں پہ ہم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ شعر جس میں والد محترم نے حضرات خلفاء راشدین کا تذکرہ کیا ہے ایک مصرے میں ملاحظہ فرمائے کہ صدق و صفا کے عدل و حیا کے جود و صفا کے صبر و رضا کے. صدق و صفا کے عدل و حیا کے جود و صفا کے صبر و رضا کے. مقصد اعظم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مقصد اعظم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ مقطع حاضر خدمت ہے کہ کس کا لقب ہے ساقی کوثر. کس کا لقب ہے ساقی کوثر. کس کا کرم اسرار ہے سب پر. کس کا لقب ہے ساقی کوثر. کس کا کرم اسرار ہے سب پر. ایسا مکرم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایسا مکرم کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم.